बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिनों से मैं यही सारा ड्रामा होते देख रहा था। जैसे ही मेरा अरबी मालिक अपने काम के लिए ऑफिस जाता तो उसकी चारों बेटियां यूं खुश होती जैसे कि आज़ाद हो चुकी हों। फौरन से उनकी छोटी बेटी मेरे पास आती और एक लिस्ट पकड़ाकर कहती, चौकीदार ये सामान लेकर आओ। इन लड़कियों का रोज़ का मामूल बनता जा रहा था। जैसे ही उनका बाप ऑफिस के लिए निकलता वो लड़की मुझे ऐसी मार्केट का लिख कर देती जो कि इनके घर से काफ़ी दूर थी, जहाँ से सामान लाने में मुझे 3-4 घंटे लग जाते थे। और जब मैं वापस आता तो वो लड़की बेहद खुश होती और आंखों से ऐसे इशारे करती जिन्हें देखकर मुझे भी शर्म आने लगती। चंद दिन तो मैं ये सब देखता रहा। मुझे लगा कि शायद वो अरबी शख्स अपनी बेटियों पर बेजा किस्म की सख्ती करता है, डांटता डपटता है, घर से बाहर नहीं निकलने देता, जो वो यूं बाप के जाने पर इतना खुश होती हैं। फिर मैंने सोचा कि अगर ऐसा है तो वो मुझे क्यों बाहर भेजती हैं। मैं तो घर से बाहर ड्यूटी देता हूँ, वो जो चाहे घर में आज़ादाना कर सकती थी। मुझे बाहर भेजने का भला क्या जवाब था। वो मुझे बाहर क्यों भेजती हैं और ऐसी जगह पर क्यों भेजती हैं जहाँ से आने जाने में मुझे कई घंटे लग जाएं। शायद वो मुझे बाहर इसलिए भेजती होंगी कि मैं मालिक को शिकायत ना लगा दूँ, लेकिन असल बात तो कुछ और ही थी। और वो बात ऐसी शर्मनाक थी कि मैं सोच भी नहीं सकता था। जब से मेरी यहाँ नौकरी लगी थी चंद दिन तो मैं यही सब कुछ देखता रहा, लेकिन इसके बाद मुझे इन लड़कियों पर शक होने लगा। और शक की वजह मालिक की छोटी बेटी थी। जब मैं सामान लेकर आता बार बार दरवाज़ा खटखटाने लगता, कभी बैल देने लगता। 15 मिनट बाद मालिक की छोटी बेटी दरवाज़ा खोलती और इसके चेहरे की रंगत उड़ी हुई होती। जैसे ही मैं अंदर दाखिल होता तो वो लड़की बार बार पीछे पलट कर लॉन्च के दरवाजे की तरफ देखने लगती, जैसे कि घर के लॉन्च में कोई मौजूद हो। जैसे ही मैं सामान अंदर लेकर जाता तो कहती कि चौकीदार सामान यहीं रख दो, मैं ले जाऊंगी। मैंने कहा, बीबी जी इतना भारी सामान आप कैसे उठाएंगी, मैं अंदर रख देता हूँ। लेकिन वो मुझे अंदर नहीं जाने देती थी, बार बार यही कहती थी कि यहीं रख दो, मैं ले जाऊंगी। और वो भारी शापर उठाए अंदर चली जाती। बड़ी दुबली पतली 16 साल की लड़की थी। उसकी बहनें भी 20 साल की थी। उनकी वालदा हयात ना थी। मुझे इस लड़की को देखकर न जाने क्यों गड़बड़ का एहसास होने लगा था। वो लड़की कभी बंगले की पिछली जानिब देखने लगती जैसे वहाँ कोई मौजूद हो, कभी दुपट्टे से अपना पसीना पोंछने लगती। फिर मुझे ये मालूम हुआ कि मालिक ने अपनी बेटियों पर किसी किस्म की कोई पाबंदी और सख्ती नहीं लगाई, बल्कि वो तो अपनी बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। मैं सोच में पड़ गया कि जब मालिक अपनी बेटियों से इतनी मोहब्बत करते थे तो फिर वो लड़कियां इनके जाते ही ऐसे खुश होती हैं जैसे किसी कैद से रिहा हुई हों और मुझे बाहर भेज देती हैं। एक बार जैसे मालिक ऑफिस के लिए घर से निकले, फौरन से उनकी छोटी बेटी मेरे पास आ गई, मेरे हाथ में लिस्ट थमा दी। मैंने कहा, आज मेरे सर में बहुत दर्द है, मैं कहीं भी नहीं जा सकता। ये सुनकर उसका चेहरा गुस्से से लाल हुआ। कहने लगी, सर दर्द की गोली तुम्हें लाकर देती हूँ, वो खाओ और जाओ यहाँ से, जो काम बोला है वो करो। मैंने कहा, नहीं बीबी जी, आज मेरे सर में बहुत शदीद दर्द है, मैं नहीं जा सकता, मैं मालिक से भी कह दूंगा। मेरा यह कहना था कि वो लड़की गुस्से से वापस पलट गई। मैं सोच चुका था कि आज तो मैं इन लड़कियों का राज जानकर ही रहूंगा कि आखिर ये मालिक के जाने के बाद मुझे बाजार भेजकर करती क्या है। अभी मैं ये सोच ही रहा था जब कमरे का दरवाज़ा खुला। वही 16 साल लड़की बड़े गुस्से से मेरी तरफ आने लगी। मैं संभल कर बैठ गया और अपना सर यूं हाथ पर रख लिया जैसे मेरे सर में शदीद दर्द हो। जैसे ही वो मेरे करीब आई, उससे पहले कि वो मुझसे कुछ कहती, मैंने कहा, बीबी जी सर में बहुत दर्द है, मैं कहीं भी नहीं जा सकता। मैंने अपने चेहरे पर बड़ी मस्कीनियत सजाते हुए कहा। वो कहने लगी कि हमें बहुत ज़रूरी सामान मंगवाना था, अगर तुम ये दवा खा लो तो तुम्हारे सर का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उसने एक दवाई मेरी तरफ बढ़ाई। मैंने कहा, नहीं बीबी जी, मुझे दवाइयाँ खाना नापसंद है, बस मैं कुछ देर सर टिकाकर आंखें बंद करूँगा तो सर दर्द ठीक हो जाएगा। कुछ देर तो वो मुझे देखती रही और मैं अपना सर पकड़े यूं बैठा रहा जैसे अपने सर दर्द की वजह से मैं बेहद परेशान हूँ। फिर वो लड़की वापस अंदर चली गई और लाउंज का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। इसके बाद जो कुछ मेरी आंखों ने देखा मेरे होश उड़ाने के लिए काफ़ी था। मैंने देखा बंगले के पिछली जानिब लगे दरख्तों में हलचल सी हो रही थी, जैसे कि कोई भूचाल सा आ गया हो। मेरे दिल में वसवसे से आ रहे थे। मुझे लगा कि शायद मैं अपनी जगह दुरुस्त हूँ, शायद वो लड़कियाँ मुझे बाजार भेजने के बाद
यहाँ पर किसी को बुलाती थी। वही गर्ल फ्रेंड बॉय फ्रेंड वाला चक्कर। शायद इन दरख्तों से वो लड़के अंदर आते होंगे। अगर ऐसा था तो ये तो बहुत गलत बात थी। मैंने अपनी बंदूक पकड़ी और बंगले की पिछली जानिब जाने लगा। मेरे मालिक के बंगले में जो घर बना हुआ था वो बंगले के बीचों बीच था, इसलिए पीछे के राहदारियों में वो दरख्त मुझे मेन गेट से साफ नजर आते थे, जो इस वक्त इस तरह से हिल रहे थे जैसे इस दरख्त में कोई मौजूद हो। मैंने अपनी बंदूक पकड़ी, पीछे की जानिब जाने लगा। जैसे जैसे मैं पीछे की तरफ कदम बढ़ा रहा था मेरा दिल भी जोरों से धड़क रहा था कि ना जाने क्या किस्सा है। लेकिन जैसे ही मैं पीछे पहुंचा मुझे यूं महसूस हुआ जैसे दरख्त पर कोई चढ़ा हुआ हो और दरख्त की शाखों को हिला रहा है। मैंने सख्त लहजे में कहा, कौन है यहाँ? मेरी आवाज़ सुनने की देर थी कि दरख्त के हाल चाल फौरन से रुक गई। मैंने दोबारा से कहा, यहाँ कौन है? मुझे बताओ वरना मैं गोली चला दूंगा। यह सुनना था कि मालिक की छोटी बेटी ने शाखों को पीछे करके अपनी शक्ल दिखाई। कहने लगी कि दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। मैं हूँ। मैंने कहा, बीबी जी आप यहाँ पर इस वक्त क्या कर रही हैं? कहने लगी, मैं यहाँ पर फल तोड़ने आई थी। अब क्या इसके लिए भी मुझे तुमसे इजाज़त लेनी पड़ेगी? उसका लहजा बहुत सख्त था। मुझे शर्मिंदगी सी हुई। मैं वहाँ से वापस जाने लगा, लेकिन अचानक से मुझे एक साया खिड़की में दिखाई देने लगा, जैसे इस कमरे के अंदर कोई मौजूद है। मेरी जान ये देख कर निकली कि इस कमरे में जो साया मैंने देखा था वो किसी मर्द का साया था। इसीलिए मैं फौरन से रुक गया। लेकिन इसके बाद जो कुछ मेरी आंखों ने देखा मैं सांस लेना भूल गया था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मालिक की बेटियां ऐसा भी कर सकती हैं। हालांकि चंद दिन पहले मैंने मालिक को ये कहते सुना था कि इन्हें अपनी तीनों बेटियों से इस कदर मोहब्बत है कि अपनी बीवी के मरने के बाद इन्होंने दूसरी शादी नहीं की कि कहीं सौतेली माँ इनकी बेटियों के साथ बदसलूकी ना करें। फिर ये लड़कियां कैसे अपने वालिद को धोखा दे सकती थी? मुझे इन लड़कियों पर अफसोस सा होने लगा, क्योंकि खिड़की की दूसरी जानिब जो साया मैंने देखा था पहले वो एक लड़के का था, इसके बाद दूसरा साया एक लड़की का था, जो कि काबिले इतराज हद तक एक दूसरे के करीब थे। ये देखकर तो मेरी रगों में खून आग की तरह दौड़ने लगा। मेरे दिमाग की तनाबें खींचने लगी। जैसे ही मैं आगे बढ़ा कि खिड़की खोलकर देख सकूं कि वो कौन सा नौजवान है और इसे गोलियों से भून के रख दूं। अभी मैं खिड़की के पास पहुंचा ही था कि इससे पहले कि मैं खिड़की को खोलता मेरे कंधों पर किसी ने जोर की चिपत लगाई। जब मैं पीछे पलटा तो मालिक की छोटी बेटी मेरे सामने बड़े गुस्से से खड़ी मुझसे कहने लगी, यहाँ क्या तांका जांकी कर रहे हो? आज आने दो बाबा को, मैं तुम्हारी शिकायत लगाऊंगी। मैंने कहा, मैंने यहाँ पर एक लड़के का साया देखा है और इस वक्त घर में किसी मर्द का होना मेरी समझ से बाहर है। मेरी बात सुनकर लड़की की रंगत फाक हो गई। कहने लगी, ऐसा कुछ नहीं है, तुम जाकर अपनी ड्यूटी दो। मैंने कहा, इस घर की हिफाजत ही मेरी ड्यूटी है, इसलिए मैं देखूंगा कि यहाँ पर कौन है। मेरा ये कहना था कि वो जोर जोर से चिल्लाने लगी कि तुम होते कौन हो हमारे घर के अंदर झांकने वाले। मैंने इस लड़की की बात पर कोई तवज्जो नहीं दी, लेकिन जैसे ही मैं खिड़की की जानिब बढ़ा इस लड़की ने तो मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे पीछे की जानिब खींचने लगी। अब तो मेरा शक यकीन में बदल गया। यकीनन कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। मैंने फौरन से अपना हाथ छुड़ाया। मैंने कहा, दूर रहो मुझसे, मुझे अपना काम करने दो। ये कहने के बाद मैंने खिड़की खोल दी। जब मैंने अंदर झांका तो मुझे हैरत होने लगी, क्योंकि कमरा बिल्कुल खाली था। वो कमरा मालिक की बड़ी बेटी का था। कमरे में हर चीज सजावट की मौजूद थी, लेकिन कोई इंसान वहाँ मौजूद ना था। मैंने पूरा कमरा झांक कर देखा, लेकिन मुझे कोई नजर नहीं आया। शायद इस लड़की ने जानबूझकर शोर मचाया था ताकि अंदर खड़े दोनों नफूस इसकी आवाज़ सुनकर होशियार हो जाएं और इधर उधर छुप जाएं। मैंने घूर कर इस लड़की को देखा। तब तक वो लड़की राहदारी से लॉन्च की तरफ जा रही थी। मैं तेज कदम बढ़ाता हुआ इसके पीछे जाने लगा। मैं सोच चुका था कि आज मैं पूरे घर की तलाशी लूँगा, देखूंगा कि इस घर में कौन आता है और ये लड़कियां क्यों अपने बाप को धोखा दे रही हैं। जब इनका वालिद इनसे मोहब्बत करता है, उनकी हर ज़रूरत को पूरा करता है, दिन रात कमाता है, इनको हर आसाइश देता है। जैसे ही वो लड़की लॉन्च के अंदरूनी दरवाजे की तरफ गई तो दरवाजे को अंदर से बंद करने लगी। मैंने दरवाजे पर हाथ रख दिया। कहने लगी, क्या तकलीफ है तुम्हें? मैंने कहा, मुझे घर की तलाशी लेनी है, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक नौजवान के साये को देखा है। वो कहने लगी, तुम कुछ भी कहोगे और मैं तुम्हें अंदर घुसा लूँगी। देखो, अंदर मेरी बहनें हैं जो पर्दा करती हैं,
اس لیے میں تمہیں کسی قیمت پر بھی اندر نہیں آنے دوں گی۔ اس لڑکی کے چہرے پر اس قدر بدحواسی تھی، اس کی آواز میں اتنی کپاہٹ تھی، وہ چاہ کر بھی خود اعتماد ثابت نہیں کر پا رہی تھی۔ یہ بات سچ تھی کہ میں نے آج تک کبھی مالک کی دونوں بڑی بیٹیوں کو نہیں دیکھا تھا۔ میں نے کہا کہ میں بھی بہنوں کا بھائی ہوں، عورت کی عزت اچھے طریقے سے کرنا جانتا ہوں۔ اگر مجھے مالک نے چوکیدار کی نوکری پر رکھا ہے، مجھ پر بھروسہ کیا ہے، تو میں نمک حرامی کبھی نہیں دکھاؤں گا۔ میں کبھی بھی آنکھ اٹھا کر تمہاری بہنوں کی جانب نہیں دیکھوں گا، لیکن میں گھر کی تلاشی ضرور لوں گا، کیونکہ یہ میری ڈیوٹی میں شامل ہے۔ تم مجھے میری ڈیوٹی سے نہیں روک سکتی۔ یہ سن کر تو لڑکی کی ہوائیاں اڑنے لگی۔ وہ بار بار یہی کہنے لگی کہ وہ مجھے اندر نہیں آنے دے گی، لیکن میں نے دروازہ دھکے سے کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ وہ لڑکی تو یوں تھی کہ جیسے اب بھی رو دے گی۔ میں جیسے ہی لاؤنج میں آیا تو سامنے ٹیبل پر 4 گلاس پڑے تھے، جس میں براؤن کلر کا مشروب آدھا آدھا رکھا ہوا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے کسی نے وہ شربت تھوڑا سا پیا ہو، باقی چھوڑ دیا ہو۔ اس کے علاوہ کھانے پینے کے کچھ لوازمات بھی موجود تھے، جیسے کہ کباب، نگٹس وغیرہ۔ یہ دیکھ کر تو مجھے مزید کوئی شک ہی نہیں رہا کہ جب وہ بہنیں 3 تھیں تو 4 گلاس ٹیبل پر کیوں رکھے گئے تھے، اور ان کے اندر مشروب کون سا تھا۔ فی الحال میں نے اس بات کو نظر انداز کیا۔ سب سے پہلے میں نے اس کمرے کا دروازہ کھولا، جس کی بیرونی کھڑکی سے میں نے مردانہ سائے کو دیکھا تھا، لیکن وہ کمرہ بالکل خالی تھا، وہاں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ میں نے پورے کمرے کی تلاشی لی۔ وہ لڑکی میرے پیچھے ہی تھی۔ میں جس کمرے میں جاتا وہ میرے پیچھے پیچھے آنے لگتی اور کہنے لگتی، بس دیکھ لیا تم نے، اب نکلو باہر۔ پھر میں ایک کمرے کی جانب بڑھا۔ جیسے ہی میں نے اس کا دروازہ کھولنا چاہا، وہ اندر سے لاک تھا۔ میں نے بری طرح سے دروازہ دڑدڑانا شروع کر دیا۔ اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ نیلو، کیا پاگل ہو گئی ہو جو اتنی زور سے دروازہ کھٹکھٹا رہی ہو؟ میں نے کہا، میں ہوں چوکیدار، دروازہ کھولیں بی بی جی۔ میری آواز سن کر وہ جو کوئی بھی تھی کہنے لگی، چوکیدار اور گھر کے اندر؟ تمہیں گھر کے اندر آنے کی اجازت کس نے دی؟ ہم پردہ کرتی ہیں، ہم کسی بھی مرد کے سامنے نہیں آتی۔ تمہارا کیا کام ہے گھر کے اندر آنے کا؟ باہر جا کر اپنی ڈیوٹی نبھاؤ۔ میں نے کہا، میرا کام اس گھر کی حفاظت کرنا ہے۔ مالک مجھے گھر کی حفاظت کے پیسے دیتے ہیں، گھر کے باہر بیٹھ کر مکھیاں مارنے کے لیے نہیں۔ میں نے آپ کے گھر میں کسی مرد کا سایہ دیکھا ہے، اور میں پورے گھر کی جب تک تلاشی نہیں لوں گا میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ برائے کرم دروازہ کھول دیں، میں آپ لوگوں کی جانب بالکل نہیں دیکھوں گا، مجھے صرف کمرے کی تلاشی لینی ہے۔ میری یہ بات سن کر اس نے دروازہ کھول دیا۔ میں نے فوراً سے نظریں جھکا لی۔ سامنے کمرے میں 2 جائے نماز بچھے تھے، ان میں سے ایک خالی تھا، دوسرے پر ایک لڑکی بیٹھ کر دعا مانگ رہی تھی۔ بس ایک پل میری نظر اٹھ کر اس لڑکی پر گئی، لیکن میں نظر بدل گیا۔ اس لڑکی نے دوسری لڑکی سے کہا کہ اس محترم کو ہم پر شک ہو گیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہمارے گھر میں ایک غیر مرد موجود ہے جسے یہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ شاید گھر کے اندر داخل ہونے کا ان کو اس سے اچھا بہانہ کوئی نہیں ملا تھا۔ یہ سن کر میں ترملا کے رہ گیا، لیکن بہرحال میں چاہتا تھا کہ میں اس شخص کو ڈھونڈ لوں تاکہ میں اسے بتا سکوں کہ میں خام خواہ اندر نہیں آیا۔ بہرحال وہ دونوں لڑکیاں کمرے سے باہر نکل گئیں۔ میں نے پورے کمرے کی تلاشی لی، لیکن میری حیرت کی انتہا نہیں رہی۔ پورا کمرہ خالی تھا، بلکہ پورا گھر ہی خالی تھا۔ ان تینوں لڑکیوں کے علاوہ وہاں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ شاید ان لڑکیوں نے اس لڑکے کو بھگا دیا تھا جسے وہ مالک کی اور میری غیر موجودگی میں بلاتی تھی۔ جب میں نے پورے گھر کا کونا کونا چھان مارا اور مجھے کوئی نہ ملا تو وہ لڑکی کہنے لگی، ہو گئی تمہاری تسلی، اب باہر جاؤ اور بابا کو آنے دو۔ آج میں انہیں کہوں گی کہ میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ کسی بوڑھے چوکیدار کو رکھیں۔ یہ نوجوان چوکیدار گھروں کی حفاظت کم کرتے ہیں اور گھر کی خواتین پر نظر زیادہ رکھتے ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ تم کس مقصد کے تحت یہاں آئے تھے۔ وہ کیسے میرے کردار پر انگلی اٹھا سکتی تھی؟ اس وقت تو میں گھر سے باہر نکل گیا اور اپنی کرسی پر جا کر بیٹھ گیا، لیکن اب میں سوچ چکا تھا کہ میں بھی ان کی طرح ایک ایسی چال چلوں گا اور اس نوجوان کو ضرور پکڑ لوں گا جسے وہ مجھ سے چھپانا چاہتی ہیں اور اپنے والد کے بھروسے کا یوں غلط فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ مجھے لگا تھا کہ رات کو وہ میری شکایت ضرور لگائیں گی اور صاحب اس معاملے کے بارے میں پوچھیں گے، لیکن میری تو حیرت کی انتہا نہیں رہی۔ ان لڑکیوں نے مالک سے کوئی بات ہی نہیں کی، ورنہ مالک مجھ سے ضرور پوچھتے یا اس کے متعلق کوئی بھی بات کرتے۔ اگلے دن جیسے ہی مالک آفس کے لیے جانے لگے،
میں نے انہیں روک لیا۔ میں نے کہا مالک، آپ کے جاتے ہی آپ کی بیٹیاں مجھے سامان کی ایک بڑی سی لسٹ دیتی ہیں اور مجھے مارکیٹ بھیج دیتی ہیں، اور جس مارکیٹ میں وہ مجھے بیچتی ہیں وہاں سے سامان لانے میں مجھے کافی گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ اس طرح سے تو میں گھر کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ خدا نخواستہ اگر میرے پیچھے سے چور گھر میں گھس آیا تو آپ مجھ سے ہی پوچھیں گے۔ میری بات سن کر مالی کے چہرے پر تو فکر کی لکیریں گہری ہوئیں۔ کہنے لگے، اچھا کیا میری بیٹیاں روز تمہیں مارکیٹ بھیجتی ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں۔ وہ کہنے لگے، اگر انہیں سامان کی ضرورت ہے تو وہ ڈرائیور سے کیوں نہیں کہتی؟ میں آفس جانے سے پہلے روز ان سے پوچھتا ہوں کہ انہیں کچھ منگوانا ہے تو ڈرائیور موجود ہے، وہ سامان لا کر دے دے گا۔ یہ تمہاری ڈیوٹی نہیں ہے کہ تم بازار کا چکر لگاؤ۔ دیکھو، میں نے تمہیں اپنے گھر کی حفاظت کے لیے رکھا ہے، اس لیے کہ تم ایک قابل بھروسے انسان ہو۔ تمہارے والد نے بھی یہاں پر چوکیداری کی تھی اور کبھی شکایت کا موقع نہیں دیا تھا، اور ان کے انتقال کے بعد میں نے تمہیں ان کی جگہ رکھا ہے۔ تم یہاں سے 1 منٹ کے لیے بھی ادھر سے ادھر نہیں جاؤ گے جب تک کہ میں گھر پر واپس نہ لوٹ آؤں۔ یہ سن کر تو میرے دل کو تسلی سی ہو گئی۔ اسی لیے مالی کے جاتے ہی جب ان کی چھوٹی بیٹی نے آ کر مجھ سے کہا کہ جاؤ سامان لے کر آؤ، تو میں نے کہا جی بی بی جی، میں ابھی لے کر آتا ہوں۔ میں نے جان بوجھ کر اس لڑکی سے یہ کہا تھا۔ میرا جواب سن کر وہ بڑی مطمئن ہو کر گھر کے اندر چلی گئی۔ میں نے گھر سے باہر جانے کے بجائے اس لسٹ کی پرچی کو اپنی جیب میں ڈالا اور بنگلے کے پچھلی طرف آ گیا۔ گھر کا ایک دروازہ بنگلے کی پچھلی جانب کھلتا تھا اور جو کوئی بھی تھا اسی دروازے سے اندر داخل ہوتا تھا۔ میں جب بنگلے کے پچھلی جانب آیا تو اسی کھڑکی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا جہاں میں نے اس دن اس لڑکے کے سائے کو دیکھا تھا۔ میں نے اس کھڑکی کو کھولنا چاہا تو وہ لاک نہیں تھی، وہ کھڑکی کھل گئی۔ میں نے پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ اس وقت کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا، اسی لیے میں کھڑکی سے پھلانگ کر کمرے میں آ گیا اور ایک کونے میں چھپ گیا۔ جس جگہ میں چھپا تھا میں کسی کو بھی نظر نہیں آ سکتا تھا۔ اب مجھے اس شخص کا انتظار تھا جسے میں نے اسی کمرے میں ایک لڑکی کے ساتھ دیکھا تھا۔ کچھ ہی دیر میں مجھے ان لڑکیوں کی آوازیں آنے لگیں اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے شک تھا۔ ان آوازوں میں ایک مردانہ آواز بھی شامل تھی۔ وہ لڑکیاں اسے نہ جانے کیا باتیں کر رہی تھی، لیکن سبھی کے لہجے دھیمے تھے۔ ان کی آوازیں تو میں نہیں سن پا رہا تھا، لیکن وہ کیا باتیں کر رہی تھی یہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ بہرحال میرے پاس پستول موجود تھی اور میں سوچ چکا تھا کہ میں آج اس لڑکے کو زخمی کر دوں گا۔ میں بھی یہی سوچ رہا تھا کہ جب کمرے کا دروازہ کھلا جیسے میرا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو۔ میں نے جب دروازے کی جانب دیکھا تو وہ تینوں لڑکیاں کمرے میں آئی، ان کے ساتھ ایک لڑکا بھی موجود تھا۔ وہ آ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ لڑکا کہنے لگا کہ میں صرف تم لوگوں کے کہنے پر یہاں آتا ہوں، ورنہ جو کچھ بابا نے میرے ساتھ کیا ہے میرا دل نہیں چاہتا۔ وہ کہنے لگی کہ پلیز بھیا، تم کیوں بابا سے ناراضگی پال کر بیٹھے ہو؟ اپنے غصے کو جانے دو۔ ہم کب تک تمہیں چھپ چھپ کر گھر پر بلاتے رہیں گے؟ جس دن بابا کو پتہ چل گیا وہ تمہیں مار مار کے گھر سے نکال دیں گے۔ اور اب تو جو چوکیدار انہوں نے رکھا وہ تو ایسا بے غیرت ہے، گھر میں گھسا چلا آتا ہے۔ کل بھی اسے شک ہو گیا تھا، شکر ہے کہ آج وہ بازار چلا گیا، لیکن ایسا روز روز نہیں چل سکتا۔ وہ کہنے لگا کہ میں تب تک گھر واپس نہیں آؤں گا جب تک بابا اس لڑکی کے گھر میرے رشتے کی بات نہیں کرتے۔ میں اس کے علاوہ کسی اور لڑکی سے شادی نہیں کروں گا۔ تم لوگ سمجھاؤ بابا کو، ورنہ وہ اپنا ہی نقصان کریں گے۔ میرے پاس آفس کی بھی پوری رپورٹ ہے۔ ان کا مینیجر انہیں دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہا ہے، اور دیکھنا ایک دن آفس بھی تباہ ہو جائے گا اور یہ گھر بھی بک جائے گا۔ یہ سننا تھا کہ وہ لڑکیاں گھبرانے لگیں۔ اب میں ساری کہانی سمجھ چکا تھا کہ وہ لڑکا ان کا بھائی ہے جو کسی بات پر باپ سے ناراض تھا اور اپنے والد کے جانے کے بعد بہنوں سے ملنے آتا تھا۔ مجھے اپنی سوچ پر بہت افسوس ہوا، لیکن بہرحال میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو ایسا ہی سوچتا۔ وہ لوگ کافی دیر آپس میں باتیں کرتے رہے، پھر کمرے سے باہر نکل گئے۔ شاید اس دن جب میں نے سایہ دیکھا تھا وہ ایک بہن کا اپنے بھائی کے ساتھ لگنے کا سایہ تھا، جیسا کہ اکثر بہنیں اپنے بھائی کے ساتھ لا کر رو دیتی ہیں اور وہ انہیں تسلی دیتے ہیں۔ بہرحال میں جیسے ہی گھر کے اندر داخل ہوا تھا ویسے ہی میں گھر سے باہر چلا گیا۔ پھر میں مین گیٹ سے باہر نکل گیا، کچھ دیر ادھر ادھر سڑکوں پہ گھومتا پھرتا رہا، پھر چند گھنٹے بعد واپس آیا تاکہ انہیں یہ لگے کہ میں بازار گیا تھا، کچھ سامان بھی آتے ہوئے لے آیا تھا۔ کچھ دن کے بعد میں نے مالک سے ساری بات کہی۔ یہ بات سن کر مالک غصے میں آ گئے۔ پھر میں نے انہیں سمجھایا
کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی وہیں کر دے جہاں وہ چاہتا ہے۔ وہ کہنے لگے مجھے وہ لڑکی پسند نہیں ہے، وہ بہت زیادہ فیشنیبل ہے، میری لڑکیوں کو بھی آزاد خیال بنا دے گی۔ بہرحال میرے بہت سمجھانے پر مالک مان گئے اور اپنے بیٹے کو منا کر گھر لے آئے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔